अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्रोग्राम आज का दिन कैसा रहेगा के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है। यकीनन गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। आज 3 अगस्त 2022 है, तो इस हवाले से मज़ीद जान लेते हैं पीर साहब से। जी पीर साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। हमल आज बताता है हमें कि अपने मौजूदा कारोबार को हरगिज़ ना बदलें, बल्कि ये जैसा है वैसा ही कारोबार रहने दें, क्योंकि आज के दिन किसी भी किस्म की तब्दीली नुकसान का बायस बन सकती है। लिहाजा मोहतात रहें, और जब घर से निकलें अपने कारोबार के लिए तो रास्ते में आप अल्लाह ताला के ये नाम पढ़ते हुए जाएं, या कदूस हो, या सलाम हो, या मोमिन हो। पीर साहब, टॉरस बुटसोर के हवाले से बताइएगा। मुफ्त की दौलत मिलने का इम्कान है, मगर ये ज़्यादा दिन आपके काम ना आ सकेगी। खांसी नज़ला ज़ुकाम की बदौलत आपकी तबीयत नासाज हो सकती है। मोहतात रहें, और गाड़ी चलाते हुए ख़ास तौर पे मोहतात रहें। अल्लाह ताला आपका हामी नासर हो। जब आप घर से निकलें तो मैं आपको एडवाइस करता हूँ कि आप या जब्बार हो, या मुतकब्बिर हो, या खालिकों का विर्द करते हुए जाएं। अल्लाह ताला आपका हामी नासर हो। पीर साहब, जर्मनी बुर्ज जोज़ा के हवाले से बताइएगा। जोज़ा गैर शादीशुदा अफराद की मंगनी या शादी हो सकती है। बफज़ल खुदा आज आपका दामन खुशियों से भरा रहेगा। नज़दीक का सफ़र आपको आ सकता है। सफ़र के दौरान आपको भी मैं एडवाइस करता हूँ थोड़ा सा मोहतात रहें। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। मैं आपको एडवाइस करता हूँ या अल्लाह हो, या रहमान हो, या रहीमों का विर्द करते हुए आप जाएं। अल्लाह आप पर फजल करें। पीर साहब, कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। सदका खैरात करते रहना आपके लिए काफ़ी बेहतर है। आजकल हालात बिल्कुल भी आपके लिए साजगार नहीं हैं। अच्छे भले दोस्त भी कर सकते हैं, आपकी मुखालफत कर सकते हैं, और किसी भी बात पर आपको मुखालफत के लिए आमादा कर सकते हैं। आपको मैं ये एडवाइस करता हूँ कि आप किसी के साथ बेजा मत उलझें, और अपने काम से काम रखें। और आपको एडवाइस करता हूँ कि जब आप घर से निकलें तो या अल्लाह हो, या रहमान हो, या रहीम हो का आप भी विर्द करते हुए जाएं। अल्लाह के नामों में बड़ी बरकत है। जब अल्लाह के नाम पुकारते हैं तो अल्लाह ताला हमेशा आपकी मदद करता है, लेकिन जब आप अल्लाह के नाम को पुकारते हैं तो अल्लाह आपके नज़दीक होकर आपकी मदद करता है। अल्लाह आपका हामी नासिर। पीर साहब, लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। असद आज हमें असद ये बताता है कि अगर आपके पास कुछ रकम है तो उसे फजूल कामों में ज़ाया मत करें। नुकसान होने का अंदेशा है और आप खाली हाथ हो सकते हैं। लिहाजा उसे बचा कर रखें ताकि मुश्किल वक्त में आपके काम आ सके। जहाँ भी आज के दिन आप इन्वेस्टमेंट करें, बड़ी सोच समझ के इन्वेस्टमेंट करें। खुदा न खास्ता नुकसान का अंदेशा है, लेकिन फिर भी आप जब घर से निकलें या काबिज़ हो, या बासिद हो, या हाफिज़ हो, ये तीनों विर्द करते हुए घर से निकले। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, या काबिज़ हो, या बासित हो, या खे के साथ है हाफिज़ हो। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। अल्लाह आपकी मदद रहनुमाई फरमाए। पीर साहब, विरगो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। सुमला आज हमें ये बताता है कि ये बात भी अपनी जगह दुरुस्त है कि आप किसी के आगे झुकना पसंद नहीं करते। आप खुशामद पसंद भी नहीं हैं। किसी को धोखा वगैरह देकर खुश भी नहीं होते। कोई आपको धोखा दे सकता है, उससे मोहतात रहें। और आपसे खुदा न खास्ता आज कोई अजीम गुनाह हो सकता है, उससे बचने की कोशिश करें, और कोशिश करें कि अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़ंबिन व अतूबु अलैह ये पढ़ते हुए आज का दिन गुजारें। जी पीर साहब, लिब्रा मीज़ान के हवाले से बताइएगा। मीज़ान आज हमें ये बताता है कि गाड़ी चलाते हुए मोहतात रहें, और तवज्जो जो है वो
گاڑی چلاتے ہوئے گاڑی چلانے پہ ہی رکھیں، اپنے آپ کو مختلف خیالات میں مت لے کے جائیں، اور خدا نہ خواستہ کوئی برا ہونے کا اندیشہ ہے، ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ کرے ایسا نہ ہو، اور آپ جس سے محبت کر رہے ہیں اس سے مایوسی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ تو اس کے لیے بھی آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں آج کے دن، یہ میں جو آپ کو اللہ کے نام بتاتا ہوں، یہ اللہ کے ناموں میں بڑی خیر اور برکت ہے، اس سے اللہ تعالیٰ اپنی مدد اور رہنمائی پہ اور زیادہ آپ پر نچھاور کرتا ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ آج کے دن ہمیں جو چلنا ہے وہ ہے یا عادل ہو یا لطیف ہو یا خبیر ہو، یہ آپ کے ساتھ آ جاتا ہے، یہ آپ اس کو پڑھتے ہوئے گھر سے۔ پیر صاحب اسکارپیو برج اقرب کے حوالے سے بتائیے گا۔ ہمارے سابقہ دیے ہوئے مشوروں کو آپ نے نصب العین بنایا جس کا آپ کو فائدہ ہوا۔ میں آج آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں کہ زندگی کی جو معاملات ہیں آپ انہیں ترتیب میں دیں، اور زندگی کو جس ڈگر پہ اس وقت گزار رہے ہیں اس سے بہتری کی طرف جانے کی کوشش کریں، سوچ سمجھ کر پلاننگ کریں۔ آج کے دن آپ جو پلاننگ کریں گے اس میں اللہ آپ کو کامیابی دے گا، اور آپ کو میں یہ ایڈوائز کرتا ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے نام یا قدوس ہو یا سلام ہو یا مومنوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ یہ ہمارا پیر صاحب سیجیٹیریس برج قوس کے حوالے سے بتائیے گا۔ اچھا جی، سیجیٹیریس ہمیں بتاتا ہے کہ آج کا دن ہر لحاظ سے آپ کے لیے فائدہ مند ہے، تمام رکے ہوئے کام پورے ہوں گے، اور چند کاروباری معاملات میں بھی آپ کو کامیابی ہو سکتی ہے۔ آپ صدقہ کریں، صدقہ جب کر کے گھر سے نکلیں گے تو آپ کے جو رکے ہوئے کام ہیں اللہ تعالیٰ اس میں آپ برکت ڈالے گا۔ میں آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے نام کا ورد کرتے ہوئے جائیں، یا مذلو یا سمیعو یا بصیرو کا ورد کرتے ہوئے گھر سے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا۔ جدی کا ستارہ ہمیں بتاتا ہے اپنا گھریلو بجٹ بنائیں۔ آپ بہت فضول خرچ ہیں، آپ کو اپنا بجٹ بنانا پڑے گا۔ وقت جو آپ کا وقت ہے وہ آپ کی بہتری کی طرف آپ کو لے کر جا رہا ہے۔ آپ کی آمدنی میں اضافہ ہوگا، لیکن اس کے ساتھ آپ کے اخراجات میں بھی اضافہ ہوگا۔ اخراجات کرتے ہوئے ذرا بجٹ بنا لیں، بجٹ بنانا آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ آپ کا گھریلو ماحول بھی بہتر ہوتا جا رہا ہے اور انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ تو آپ کو میں یہی ایڈوائز کرتا ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے ناموں کا ورد کریں، جب آپ صبح نکلیں تو اللہ تعالیٰ کے نام آج جدی ہمارے پاس جدی یا حکیموں یا ودودو یا مجیدوں کا ورد کرتے ہوئے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا۔ یس، مایوسی آپ کی خود ساختہ ہے۔ آپ نے اپنے اوپر جو مایوسی کا خول چڑھایا ہوا، آپ اس سے باہر آئیں اور اپنی نئی دنیا کی طرف دیکھیں جو آپ کی منتظر ہے۔ تعلیمی لحاظ سے آج کا دن آپ کے لیے نہایت اہم اور کامیاب ہو سکتا ہے، اور آپ کے سٹار یہ بتاتے ہیں آج کے دن میں کہ آپ کامیابی کی طرف جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کامیابی میں آپ کا حامی و ناصر ہو اور آپ کی مدد اور رہنمائی فرمائے۔ آپ کو میں ایڈوائز کروں گا کہ یا عزیزو یا جبارو یا متکبرو کا ورد کرتے ہوئے گھر سے جائیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب پائسس برج حوت کے حوالے سے بتائیے گا۔ پائسس فش ہماری ہوتی ہے جی۔ آج کا دن آپ عزیز و قارب کے ساتھ گزاریں گے۔ رشتہ داروں سے تعلقات اچھے بنانے کی کوشش کریں، جہاں پر آپ کی ناراضگی ہے آج کے دن کوشش کریں کہ آپ ان ناراضگی کو ختم کریں، اور خوشحالی جو ہے وہ انشاءاللہ آپ کے قدم چومے گی، اور بہت جلد آپ کسی نزدیکی سفر کی طرف روانہ ہوں گے۔ آپ کے لیے اللہ تعالیٰ سفر وسیلہ ظفر بنائے۔ میں آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں خوبصورت، یہ آپ کے دن کے حساب سے میں جو بناتا ہوں، اپنے حساب سے وہ میں بتاتا ہوں،
وہ یہ ہے کہ یا رقیبو یا مجیبو یا واسیوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں۔ جی ناظرین، پیر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، ہماری کسی بھی بات کو شرک میں مت لیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ علی حسین کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔